शाम रंगीन, यानी रंगीन शाम। और रंगीन शाम क्या होती है? कोई ऐसा नहीं है कि शाम के वक्त रंग बिखरे हुए होंगे, बल्कि जब आपके दिल में रंगीनी होगी, आप खुशी से दिन गुजारा होगा, तो उस वक्त आपकी शाम भी रंगीन हो जाएगी। इसमें बहुत सी बातें हैं छुपी हुई, जो अभी हम पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि मगरिब के घर में सूरज बिस्तर जमा रहा है। मगरिब के घर में सूरज बिस्तर जमा रहा है। कितनी खूबसूरती से शायर कहता है कि मगरिब, क्योंकि सूरज मगरिब की तरफ गरूब होता है, तो उसने सूरज के सोने की तरफ इशारा किया है कि सूरज बिस्तर लगा रहा है। जैसा कि सूरज मगरिब की जानिब, सूरज का घर हो, सूरज वहां पे अपने घर में चला गया हो और वहां बिस्तर लगाकर सोने की कोशिश कर रहा हो। रंगीन बादलों में चेहरा छुपा रहा है। मतलब ये हुआ कि सूरज जो है, उस वक्त बादल रंगीन नजर आते हैं, खूबसूरत नजर आते हैं। तो सूरज जो है रंगीन बादलों में अपना चेहरा, ऐसा लगता है जैसे बादल पर सूरज के आगे आ जाते हैं, तो कितना खूबसूरत मंजर नजर आता है। सूरज की चमक की वजह से पीले रंग की शुआएं नजर आती हैं और जर्द रंग के बादल नजर आते हैं। तो इस मंजर को शायर बयान करता है कि रंगीन बादलों में चेहरा छुपा रहा है। कौन चेहरा छुपा रहा है? सूरज। अच्छा, ये भी बता दे कि जब किसी चीज को शख्सी तौर पर पेश किया जाता है, सूरज को यहाँ शख्सियत के तौर पर पेश किया जा रहा है। इंग्लिश में कहते हैं ना पर्सोनिफिकेशन। किसी चीज को, अब सूरज का चेहरा तो नहीं होता ना, सूरज सोता तो नहीं है ना, तो जब किसी चीज को इंसानी रूप में जो खसियतें इंसान की होती हैं, जो मामला इंसान के होते हैं, उस तरह से पेश किया जाता है ना किसी चीज को, किसी ऑब्जेक्ट को, किसी ऐसी चीज को कि वो इंसान तो न हो लेकिन इंसान की तरह रूप के तौर पर पेश की। जैसे सूरज का सोना, अब इंसान सोते हैं, सूरज तो नहीं सोता। तो शायरों ने अक्सर इस तरह की बातें की हैं। तो सूरज को मगरिब में वो सोना जो है उसका बताया जा रहा है कि जैसे सो रहा हो, और इसके अलावा सूरज का बिस्तर लगाना बताया जा रहा है जैसे वो सो रहा हो। फिर क्या है? बादलों का रंगीन होना और सूरज का चेहरा। अब सूरज का चेहरा नहीं होता लेकिन वह चेहरे के तौर पर पेश किया जा रहा है। तो ये सारी बातें शायद अक्सर चीजों के बारे में भी ऐसी बातें कह जाते हैं जो कि इंसानों की तरह जो है वो रूप रखती है। क्यों? क्योंकि उनकी शख्सियत को, जैसे चीजों की खसूसियात को, उनकी खूबियों को और या उनकी खामियों को वादे करना होता है। फिर कहते हैं किरणों ने रंग डाला बादल की धारियों को, किरणों ने रंग डाला बादल की धारियों को, किरणों ने रंग डाला बादल की धारियों को, फैला दिया फलक पर गोटे की नारियों को। जब सूरज गरूब हो रहा हो, जरूरी नहीं कि बादल हो, तो फिर भी तरह तरह की किरणें जो है वो ऐसे नजर आने लग जाती हैं। तो किरणों ने रंग डाला बादल की धारी। अब ये है कि ऐसे लगता है जैसे गोटे की नारियां लगी हुई हो, खूबसूरत रंग जो है बिखरे हुए हो फलक पर दूर तक। एक तरफ तो आसमान, जहाँ पर नीले रंग का आसमान जहाँ काले रंग में बदल रहा होता है, और जहाँ उजाला जो है वो अंधेरे में तब्दील हो रहा होता है, तो रंग बदल रहा होता है आसमान का भी। बादल भी अजीब रंग के नजर आ रहे होते हैं, सुरमई से बादल होते हैं, फिर कभी जर्द नजर आते हैं, और उसमें जो चमक होती है सूरज की वो सफेद और पीली और इसी तरह जर्द और सुर्ख दिखाई देती है। सूरज की किरणें रंगीन है, वो रंग बिखेर रही है। फिर ये है और शाम को रंगीन कर रही है। तो उसके बाद है छाया है थोड़ा थोड़ा पेड़ों तले अंधेरा। अब अंधेरा तो काला रंग हो जाता है, ये भी एक रंग है, जैसे दूसरे रंग नजर आ रहे थे तो काला भी एक रंग है। तो छाया है थोड़ा थोड़ा पेड़ों तले अंधेरा, चिड़ियों ने खेत छोड़ा लेने लगी बसेरा। अब खेत एक खूबसूरत, उसमें फसलें होती हैं, रंगीन फसलें हैं, चिड़ियों का अलग रंग है, फसलों का अलग रंग है। तो जब शाम का अंधेरा फैलने लगता है चार हर तरफ, तो उस वक्त वो रंग मध्यम होने लगते हैं कायनात के रंग। तो उस वक्त चिड़ियां भी थक कर अपने अपने बसेरों में, अपनी जगहों पर या फिर बसेरा लेने लगती हैं, यानी वो वहां से उड़कर, खेतों से उड़कर यहाँ पर वो बैठी होती है, दाना दून का
دانا دن کا چگنے میں مصروف ہوتی ہیں، وہاں سے اٹھ کر وہ چلی جاتی ہیں تو وہ اپنے گھروں میں اپنے گھونسلوں میں بسیرا لیتی ہیں. اب وہ کسی جنگل میں رہ رہی ہوتی ہیں، کسی درخت پر رہ رہی ہوتی ہے، کوئی گھونسلہ بنایا ہوتا ہے، وہ وہاں چلی جاتی ہیں. تو یہ سارے رنگ جو ہے اللہ کے یہ رنگ ہے. تو اس کے بعد یہ کہتے ہیں کلیوں کے کہکہوں سے معمور ہے ہوائیں. کلیوں کے کہکہوں سے معمور ہے ہوائیں. کلیاں پھول جو نہیں ہوتے، پھول ابھی کھل رہے ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پھول ہوتے ہیں، ان کا کھلنا کلیاں ہیں، تو وہ پھر بڑی خوشبو آتی ہے. تو وہ اس منظر کو ظاہر طرح طرح کے رنگوں کا پھولوں کا منظر ہوتا ہے. تو کلیوں کو کہہ کے ایسا لگتا ہے جیسے کلیاں پھول کلیاں کھیل رہی ہو، خوش ہو رہی ہو، خوبصورتی ہو ان میں. ان کی جو خوشی ہے، ان کا جو کھلنا ہے، ان کی جو خوبصورتی ہے، وہ کہے معلوم ہوتے ہیں. شاعر ان کو کہے بتاتا ہے. اور یہ بتا دوں یہ حفیظ جلندری کی لکھی ہوئی نظم ہے، جس نے ہمارا قومی ترانہ لکھا تھا، حفیظ جلندری نے، اسی نے یہ نظم لکھی ہے. اور پریوں کی لوریاں ہیں یہ رس بھری صدائیں، پریوں کی لوریاں ہیں یہ رس بھری صدائیں. خوبصورت آوازیں ہوتی ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے پریاں لوری دے رہی. اب پریاں تو کسی نے نہیں دیکھی، وہ تو ایک ایسی مخلوق ہے، ایسی مخلوق ہے جو نظر نہیں آتی، لیکن یہاں پر وہ اس سے تشبیہ دے رہا ہے اس منظر کو کہ ایسا لگتا ہے جیسے پریاں ہو. تم ہو چلی ہے دنیا بکھرے ہوئے سکون میں، تم ہو چلی ہے دنیا بکھرے ہوئے سکون میں، دن غرق ہو رہا ہے چپ چاپ کے وضو میں. یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب شام ہو رہی ہوتی ہے نا تو ایسے لگتا ہے جیسے دن تو ظاہر ڈوب جاتا ہے، سورج تو چھپ جاتا ہے، لوگ سکون کی تلاش میں جیسے سونے کے لیے چلے جاتے ہیں، آرام کرنے لگ جاتے ہیں، دن ختم ہو جاتا ہے تو شام جو ہے وہ نمودار ہو جاتی ہے. تو ایسا لگتا ہے کہ سب لوگ چپ چاپ ہو گئے ہوں. یہ جس طرح وہ بتاتا ہے کہ دن غرق ہو رہا ہے، یعنی ختم ہو جاتا ہے. دن پہلے ہوتا ہے، سویرا ہوتا ہے، اچانک اس کو سویرا ختم ہو جاتا ہے، سورج کی روشنی ختم ہوتے ہوتے ماند پڑ کر ختم ہو کر چھپ جاتی ہے، اور پھر رات کی سیاہی جو ہے وہ نمودار ہو جاتی ہے. اس منظر کو اس نے بیان کیا ہے کہ وہ ہو چلی ہے دنیا بکھرے ہوئے سکون میں. ہر طرف سکون پھیل جاتا ہے، چڑیاں پرندے وغیرہ وہ بھی چلے جاتے ہیں، انسان بھی چلے جاتا ہے سکون لینے کے لیے. تو یہ رات کا سما اس نے باندھ دیا ہے، منظر بیان کیا ہے. کھیتوں میں کام کر کے لوٹے ہیں کام والے، چادر سروں پہ ڈالے کندھوں پہ بل سنبھالے. تو کیا بتانا چاہتا ہے کہ جی کھیتوں میں جو لوگ کام کر رہے ہیں، یہ گاؤں کا منظر پیش کر رہا ہے. وہ گاؤں کا منظر پیش کرتے ہوئے کہتا ہے کہ کھیتوں میں جو لوگ کام کر رہے تھے جب شام ہو جاتی ہے تو چلے جاتے ہیں، وہ کام چھوڑ دیتے ہیں، چلے جاتے ہیں. اور اس کے بعد اگر ان کے پاس کچھ چادر رکھی ہوتی ہے سر پر، ظاہر ہے جب دن چمک رہا ہوتا ہے تو وہ چادر لی ہوتی ہے تاکہ ہمیں گرمی سے ہم بچ سکیں. تو وہ کندھوں پہ بال ڈال کر وہ چادر کو وہ چلنے لگ جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں. کیوں چلے جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ سکون کر سکے گھر میں. کیونکہ دن کے وقت جو کام کرتے ہیں، دن بنایا اللہ تعالیٰ نے کمائی کرنے کے لیے، اور رات بھی انسان کو سکون کرنے کے لیے. تو پھر شام کا مطلب بیان کرتے ہیں حفیظ جلندری صاحب، کہتے ہیں کہ اب شام آ گئی ہے، جاگے ہیں بھاگ ان کے. بھاگ مقدر کو کہتے ہیں، قسمت کو کہتے ہیں، تقدیر کو کہتے ہیں. بھاگ جاگ جانا، کسی کا مقدر جاگ جانا، کسی کی تقدیر روشن ہو جانا. کوئی بہتری کی طرف کوئی شخص چل پڑے تو بھاگ جاگ جانا کہتے ہیں. جب کسی کو کوئی فائدہ حاصل ہوتا ہے تو یہ بھاگ جاگ جانا ہوتا ہے. تو کیا کہتے ہیں کہ اب شام آ گئی ہے، جاگے ہے بھاگ ان کے. شام ہو گئی ہے، ان کا مقدر بھی وہ تو شام گئی ہے لیکن مقدر ان کا جاگ پڑا ہے. ہر سمت گونجتے ہیں رستوں پہ راگ ان کے. جو لوگ کام سے تھکے ہارے گھر جا رہے ہوتے ہیں تو اب کیا ہے، کام سے تھکے ہارے جب وہ گھر جا رہے ہیں تو اب کیا ہے، وہ خوشی خوشی جا رہے ہیں. تو ایسا لگتا ہے جیسے وہ ان کے مقدر جاگ گئے ہوں کہ اب دن بھر ہم نے جو محنت کی ہے اب جا کر سکون سے سوئیں گے. اور اسی خوشی میں وہ گنگناتے جاتے ہیں، یعنی خوشی کے ترانے گاتے جاتے ہیں راگ. اس کے بعد شعر آخری ہے، لے کے ڈھور ڈنگر. ڈھور ڈنگر ایک لفظ ہے، پنجابی میں بھی استعمال ہوتا ہے. یہ مویشیوں کو کہتے ہیں.
جو چارہ کھانے والے مویشی ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے. تو لے لے کے ڈھور ڈنگر چرواہے آ رہے ہیں. چرواہے کہتے ہیں جو چارہ ڈالتے ہیں، مویشیوں کو چارہ ڈالتے ہیں، ان کو جو چراتے ہیں، لے کے جاتے ہیں، باہر جاتے ہیں، وہ چارہ چرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لے لے کے ڈھور ڈنگر چرواہے آ رہے ہیں، سیٹی بجا رہے ہیں اور گیت گا رہے ہیں. تو یہ گاؤں کا منظر اس نے پیش کیا. تو شام ہو گئی ہے، جن پر انہوں نے مویشیوں کو چرنے کے لیے وہ لے گئے تھے، جن میں گائیاں بکریاں ہو سکتی ہیں، بھیڑیں ہو سکتی ہیں. اب وہ ان مویشیوں کو واپس بھینسیں ہو سکتی ہیں، بیل ہو سکتے ہیں، ان کو اب لے کے جا رہے ہیں واپس. اب وہ خوشی سے آ رہے ہیں کہ یہ ہم نے چرایا ہے، اب ہم اس کو باندھ دیں گے، پھر سکون کریں گے. تو یہ پرسکون قسم کا دیہات کا ماحول دیا ہے شاعر نے.